सूरत अन्नूर आयत नंबर 23। इन्नल्लज़ीना यरमूनल मुहसिनातिल गाफिलातिल मोमिनाति लुइनु फिद दुनिया वल आखिरा वलहुम अज़ाबुन अज़ीम। जो लोग पाक दामन और भोली भाली मोमिन औरतों पे तोहमत लगाते हैं उन पर दुनिया में भी लानत और आखिरत में भी, और उन्हें बहुत बड़ा अजाब होगा। यानी जिन्हें ऐसी गंदी बातों का ख्याल भी ना हो, उनका जहन ही ऐसी बातों की तरफ मुंतकिल ना होता हो। बदचलनी क्या चीज़ है और ये कैसे की जाती है, यानी वो सीधी सादी और पाक फितरत औरतें जो बदचलन औरतों के चरित्रों और इनकी बातों से नावाकिफ हों। सहीन के मुताबिक ऐसी भोली भाली मोमिनों औरतों पे तोहमत लगाना इन 7 तबाहकुन गुनाहों में से है जो साबका किए कराए पर पानी फेर देते हैं। और यहाँ तो मामला और भी सख्त है, क्योंकि जिस पर बुतान बांधा गया वो कोई आम मोमना नहीं बल्कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी और मोमिनों की माँ है। लिहाजा ऐसे तोहमत लगाने वाले मुनाफिकीन पर दुनिया में भी लानत बरसती रहेगी और आखिरत में भी। दुनिया में इन मुनाफिकों पर जो लानत बरसती रही और हर दम ज़लील और ख्वार होते रहे वो सब ने देख लिया, और आखिरत में ये लोग जहन्नुम के निचले तबके में होंगे। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा के गुस्ताख पर अल्लाह ने लानत भेजी है। कितनी ये गहरी आयत है, कितनी ये गहरी बात है। कोई बंदा नहीं भेज रहा। आपको पता है लानत भेजने का हक किसी को है ही नहीं। लानत अगर एक इंसान भेजता है तो वो पलट के उसी पे वापस आन पड़ती है। यहाँ मामला क्या है कि अल्लाह ताला लानत भेज रहा है। लुइना फी दुनिया वल आखिरा, ये अल्लाह का कलाम है ना, अल्लाह की नाजिल करदा आयत है। तो जो भी हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा के ऊपर गुस्ताखी उस वक्त जो उन्होंने की आपको पता है, और ये रहती दुनिया तक आयत है। कोई भी उन पे खुदा न खास्ता कोई इल्ज़ाम लगाता है या उनका नाम के साथ गाली लगाता है, अस्तग़फिरुल्लाह, या कोई भी इस तरह की बात करता है गुस्ताखाना, तो याद रखें वो अल्लाह की लानत का मुस्तहिक है। दुनिया में तो है, आखिरत में भी है। और यहाँ पे अल मुहसिनातिल गाफिलातिल मोमिनात, औरत की बात आई, मर्द की भी आगे आएगी, क्योंकि औरत की इज्जत सबसे ज़्यादा नाजुक मसला होता है। उसी से नस्ल इंसानी की अल्लाह ने बका रखी, उसी ने नस्लें आगे बढ़ाने का सबब बनना है। और अगर माँ पे तोहमत लग जाए, माँ पे इल्ज़ाम लग जाए, तो आप देख लें कि फिर आगे उसकी ज़िंदगी किस तरह की हो जाती है और उसके लिए कितना मुश्किल हो जाता है ज़िंदगी में सरवाइव करना। तो यहाँ जबकि आम मुसलमान औरतों पे तूफ़ान उठाने वालों की सज़ा ये है। अब यहाँ अल्लाह ने नबी की बीवी का नाम नहीं लिया, का यरमूनल मुहसिनातिल गाफिलातिल मोमिनात। तो जब आम मुसलमान औरतों पर तूफ़ान उठाने वालों की सज़ा ये है, तो अंबिया की बीवियों पर जो मुसलमानों की माएँ हैं बोतान बांधने वालों की सज़ा क्या होगी। और ख़ुसूसन बीवी जो कि सदीक़ अकबर रज़ी अल्लाह अन्हु की सबजादी थी। उलमा कराम का इस पे इजमा है कि इन आयतों के नज़ूल के बाद भी जो शख्स उम्मुल मोमिनीन को इस इल्ज़ाम से याद करे, अस्तग़फिरुल्लाह, वो काफिर है, क्योंकि उसने कुरान पाक के खिलाफ किया। आपकी और अज़वाज मुतहरात के बारे में भी यही कौल है कि वो भी मिसल सदीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हु की हैं। अल्लाह फरमाता है कि ऐसे मोजी बोतान पर, दुनिया और आखिरत पर ऐसे इंसान पे लानत भेजी जाएगी, वो लानत अल्लाह का मुस्तहिक है। इब्ने जरीर रज़ी अल्लाह अन्हु ने भी हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हु से ये नकल किया। सबका यही कौल है, सब इस पे मुत्तफिक है कि आप पर जो तोहमत लगाई या लगाई जिसने, उन सब पे अगर वो तौबा ना करें, अल्लाह की तरफ रुजू ना करें, तो सब लानत के मुस्तहिक हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही आने और इस आयत के नाजिल होने का जिक्र कुरान मजीद में आप पढ़ चुके हैं, लेकिन आपके साथ इस हुक्म के मखसूस होने का जिक्र नहीं है।
یعنی صرف نبی حضرت عائشہ کے ساتھ نہیں، کیونکہ ہم عام عورتوں کا بھی ذکر ہے. بس سبب نزول گوئے خاص ہے لیکن حکم عام ہے. ممکن ہے ابن عباس رضی اللہ عنہ وغیرہ کے قول کا بھی یہی مطلب ہو، واللہ عالم. بعض بزرگ فرماتے ہیں کہ کل ازواج مطہرات تو یہ کے لیے یہ حکم ہے، اور اس کے علاوہ عام عورتوں کا حکم نہیں. ابن عباس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ سائد سے تو مراد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں ہیں. اہل نفاق جو اس تہمت میں تھے سب روندہ درگاہ ہوئے، لانتی ٹھہرے اور غضب اللہ کے مستحق بن کے. اس کے بعد عام مومنہ عورتوں پر بدکاری کا بہتان باندھنے والوں کے حکم میں آیت والذین یرمون المحصنات ثم لم یاتوا اتری، پس انہیں کوڑے لگیں گے. اگر انہوں نے توبہ کی تو توبہ تو قبول ہے، لیکن اگر گواہی ان کی ہمیشہ غیر معتبر رہے گی، ان کی گواہی نہیں لی جائے گی. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے ایک مرتبہ سورۃ نور کی تفسیر بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ آیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کے بارے میں اتری، ان بہتان بازوں کی توبہ بھی قبول نہیں. اس آیت میں ابہام ہے. اور 4 گواہ نہ لا سکنے کی آیت عام ایماندار عورتوں پر تہمت لگانے والوں کے حق میں ہے، ان کی توبہ مقبول ہے. یہ سن کر اکثر لوگوں کا ارادہ ہوا کہ آپ کی پیشانی چوم لے، کیونکہ آپ نے نہایت ہی عمدہ تفسیر کی تھی. ابہام سے مراد یہ کہ ہر پاک دامن عورت کی شان میں حرمت تہمت عام ہے، اور ایسے سب لوگ ملعون ہیں. حضرت عبد الرحمن رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہر ایک بہتان باز اس حکم میں شامل ہے، لیکن حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا بطور اولا ہے. امام ابن جریر رحمۃ اللہ علیہ بھی عموم ہی کو پسند فرماتے ہیں، اور یہی صحیح ہے اور عموم کی تائید ہے. بہرحال یہ میں نے سارے رائے اس لیے دے دی کہ اس آیت کو سمجھنے میں آسانی ہو، اور دونوں تفسیر آپ کے پاس آ گئی. لیکن اجماع یہی ہے کہ یہ حکم عام ہے، حضرت عائشہ کے ساتھ خاص اور مخصوص تھا. لیکن عام مسلمان جو عورتیں ہیں، کوئی بھی مومن ہے، محسنات ہے، غافلات ہے. مومنات ہوتی نا قلعے کے اندر آ جانے والی، اپنی عزتوں کی حفاظت کرنے والی. غافلات ہیں، بھولی بھالی ہیں، انہیں پتہ ہی نہیں ہے، وہ اپنی سادگی میں کسی سے بات کر رہے ہیں اور دوسرے کہاں سے کہاں کہانیاں اس کی پہنچا بھی چکے ہوتے ہیں اور وہ بیچاری کو پتہ ہی نہیں ہوتا. اور مومن بھی، ان کے اوپر الزام تراشی سے روکا گیا. آگے وہ ساری آیتیں آئیں گی کہ کیا وجوہات بنتی ہیں کہ جب بیچاریاں محسنات، غافلات، مومنات اس کا شکار ہوتی ہیں. اگر وہ ہم سدے باب کر لیں اپنے گھروں میں تو یہ نوبت ہی نہیں آئے گی. تو انشاءاللہ اس آیت میں بھی 26 پہ جب ہم پہنچیں گے تو سارے احکامات ہم سیکھیں گے کہ جس کے بعد انشاءاللہ ہمارے گھروں میں ہماری پاک دامن بیویاں، عورتیں، بچیاں، ان پہ اس قسم کا الزام نہیں لگے گا. کیونکہ آج کل تو کامن ہے نا، ہر بچی پہ الزام خاندان کے لگا دیتے ہیں، پھوپھیاں چاچیاں لگا دیتے ہیں. کیونکہ ہمارے ماحول اتنے خطرناک ہو گئے ہیں، اتنے ہمارے گھروں میں فتنے آ چکے ہیں، اتنی مخلوط محفلیں، کزنوں کا آزادانہ آنا جانا، یہ تمام چیزیں سبب بنتی ہیں کہ اس کا اس سے چکر ہے اور وہ بیچاری کو پتہ ہی نہیں ہوتا. ہماری اپنی فیملی میں ایک اتنا اچھا رشتہ ہونے جا رہا تھا اور ہم سب خوش تھے، تو لڑکے کو کسی نے کہہ دیا کہ آپ کو تو پتہ ہی نہیں، اس کا رجحان اس کی طرف ہے اور اس کا بھی رجحان اس کی طرف ہے، لیکن یہ انتظار میں ہے کہ وہ رشتہ ڈالے اور اس کے گھر والوں کو کوئی انٹرسٹ نہیں ہے، تو تم بیچ میں مت آؤ. تو وہ جب مجھ سے بات ہوئی تو میں نے کہا بیٹا انٹرسٹ نہیں لے رہے ہو، ایک دفعہ والدین گئے ہیں، اس کے بعد تم انٹرسٹ نہیں لے رہے ہو، وجہ؟ اس نے پھر مجھے علیحدہ سے کہا کہ یہ ریزن ہے، تو میں نہیں چاہتا کہ میں بیچ میں انٹرپٹ کروں. تو میں نے کہا انہوں نے بھیجا ہے رشتہ؟ کہتا ہے وہ بھیجے یا نہ بھیجے، جب مجھے کزن نے بتا دیا ہے کہ اس کا اس طرف سے انٹرسٹ ہے اور وہ بھی لڑکے کا بھی ہے، تو وہ ہوتا ہوتے رشتہ رہ گیا. تو یہ اس طرح کی باتیں کسی بچیوں کی، اب واللہ عالم تحقیق بھی کسی نے نہیں کی، بچی سے بھی کسی نے نہیں پوچھا کیوں کان میں ڈالا گیا، لڑکے نے ڈلوایا، کس نے ڈلوایا، رشتہ نہ کروانے کے لیے ڈلوایا کہ نہ ہی ہو. بہت سے پرابلم ہوتے ہیں نا خاندانوں میں. تو انشاءاللہ یہ آگے بات کریں گے. کوشش کریں کہ کسی پہ الزام مت لگائیں اور پردہ پوشی کریں. اللہ تعالیٰ حشر کے میدان میں اور دنیا میں بھی اور آخرت میں ہماری پردہ پوشی فرمائے. آمین.